محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم عرفني نفسك فإنك لم تعرفني نفسك لما عرف نبيك اللهم عرفني نبيك فإنك لم تعرفني نبيك لما عرف حجتك اللهم عرفني حجتك فإنك لم تعرفني حجتك قدرت عن ديني اللهم افعل بنا ما أنت أهل ولا تفعل بنا ما نحن أهل اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام في يومي هذا وفي كل عام اللهم ارزقنا زيارة قبر الحسين عليه السلام وجميع قبور الأئمة عليهم السلام في يومي هذا وفي كل عام شهداء ملة جعفرية حاضرين مجلس المرحومين اس مسجد امام بارگاہ دے بانیاں اور مومنین دے مرحومین صدر اسلام علیہ کی حمد کی طرح مومنین اس سارے فانی تو چلے گئے لیکن انہاں دا فاتحہ پڑھن والا موجود کوئی نہیں بالخصوص وزاداراں نے گزروں میں کربلا جڑے سب کا سلائی سلے نال شامل ہیں لیکن زندگی مولت نہ دیتی قبریں پائی سکتے ہیں حاضرین مجلس بانیان مجلس مومنین مجلس تے مرحومین اور بالخصوص انہاں مرحومین واسطے سلسلہ مجالس اعضاء اور اس نگری دے اس علاقے دے تمام آزاداراں جڑے نا مجالس سارے نال شامل ہوندے ہیں اور چلے گئے انہاں تمام مرحومین دی بلندی درجات واسطے سورہ فاتحہ تلاوت بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد اللہم صلی علی محمد و آل محمد اللہم وثوابین سبتین الی ارواح جمیع المؤمنین المرحومین لا سیما المرحومین المحسوسین والمحسوسات بحق محمد وآل بیته الطیبین الطاہرین المعصومین اللهم صل علی محمد وآل محمد ان دعائیں قبولیت واسطے بلند تعالی الصلوات صلوات الله وسلام على محمد وعلى آله وصحبه اجمعين
ਕੋਈ ਹੋਵੇ
مسلم ہے یا غیر مسلم، شیعہ ہے یا سنی، آپ کنا نال سونا اکھا نال مشاہدہ کر جو اس کربلا دی ادا داری دا مقصد کیا
ضرورت ہے فرمایا وہ
ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਜਦ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਤੇ ਬਾਹਰ ਜਿਤਨਾ ਖਲੋਸ ਵੱਧਦਾ ਵੇ ਸੀ ਉਤਨਾ ਅੱਜ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਜਿਤਨੇ ਮਕਸਦ ਏ ਕਰਬਲਾ ਨਾਲ ਅਹਮ ਆਹਮੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਿਸੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਦੇ ਕੇ ਮਾਂ ਫਰਮੈਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਰੋ ਸਕਦਾ ਇਤਨਾ ਰੋ ਕੋ ਤੇਰੀ ਅੱਖਾਂ ਦੀਆਂ ਬਲਕਾ ਤਰ ਹੋ ਜਾਵੇਂ ਤੇਰੀ ਜੰਨਤ ਦਾ ਦਾਮਿਨ ਮੈਂ ਛੇਵਾਂ ਹੀ ਮਾਮਾ ਲੇਕਿਨ ਇਤਨਾ ਫਰਮੈ ਆਰਿਫਨ ਬੇ ਹੱਕਿਲ ਹੁਸੈਨ ਮਕਸਦ ਏ ਕਰਬਲਾ ਸਮਝ ਕੇ ਰੋਂਦਾ ਕਰ ਮਕਸਦ ਮਜ਼ਲੂਮੇ ਕਰਬਲਾ ਸਮਝ ਕੇ ਰੋਂਦਾ ਕਰ ਸੋਚਿਆ ਕਰ ਏਡੀ ਵੱਡੀ ਪਰਦੇਦਾਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਗਈ ਕਿਉਂ ਜਿਤਨੀ ਮਕਸਦ ਕਰਬਲਾ ਤੂੰ ਆਗਾਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਤਨੀ ਮਕਸਦ ਕਰਬਲਾ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਤਨੀ ਮਾਰਫਤ ਕਰਬਲਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਤਨੀ ਮਾਰਫਤ ਮਜ਼ਲੂਮੇ ਕਰਬਲਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਤਨੇ ਤੇਰੇ ਆਸੂ ਦਾ ਅਜਰ ਫਰਮਾਇਆ
मगर हर अख के आंसू की कीमत जन्नत नहीं।
شبیہ علم اٹھا شبیہ رجلا دی لگام پکڑ سوچے یہ ہاتھ اس قابل کا نن میں تے سارا سال گناہ دے نال فرمانیاں کردا رہیا اٹھائی خالق نال وعدہ کر میرا مالک واسطے نا کربلا والے دا جڑی گزر گئی ہے معاف چا کر پسند کرتے ہیں اور ایسی مجلس کا کم از کم آج رہے ہے کہ انسان بعد جو ٹھیک ہے گناہ پہلے معاف ہوئے اور خدا جتنا ہو سکے شرکت کرے سادہ داری دامے درہم سکھنے میرے قبلہ نے سادہ تو دارے نے مقدمے کے گھاڑی سے کچھ ہی تعریف فرمائیے قبلہ نے تعریف فرمایا اتنا رتے سارے کے مان کہ تڑے میرے آقا دی ریش
پیچھے مبارک کی جو آنسو حضرت کی قمیض تک آمن لگ پے اور جدا جعفر نے ذکر ختم کیتا صادق امام نے فرمایا یا جعفر واللہ لقد شاہدت ملائکت اللہ مقربون ہا ہونا یسمعون قولک فی الحسین فرمایا جعفر کربلا والے نے جڑا تیں ذکر کیتے فقط میں جعفر صادق نہیں سنا فقط میرے صحابہ نہیں سنا تیرا ذکر اللہ دے مقرب ملائکہ بھی سنتے ہیں ملائکہ المقربون اللہ دے مقرب فرشتے بھی اس ذکر شامل ہن والا قد بقو کما کہنا وا اکثر فرمایا فقط اسا خیر میں ملائکہ بھی رہنے ملائکہ نے بھی کیا فرمائے والا قد ہو جب اللہ تعالی نے کہا یا جعفر فی ساعت جناب اسرہا وغفر اللہ لک فرمایا ذکر دے بدلے اللہ نے تیرے گناہ معاف کر چھوڑے تیرے خانوادہ دے گناہ معاف کر چھوڑے میں ذکر کو معمولی نہ سمے اللہ نے ذکر دے اور نجات دے نجات کشی میں کی روایت موجود ہے بسیل شیعہ دے حدیث موجود ہے بہار الانوار دے حدیث موجود ہے پھر معصوم نے فرمایا ما من احد قال فی الحسین شعرا فبقا او ابقا به الا وجب الله له الجنہ فرمایا جڑا میرے جد حسین دا ذکر کرے آپ روئے یا کہیں رواوے او دا کم از کم آج رہے جو رحمان جنت واجب لیکن او ذاکر واسطے شرط یہ ہے جو آخر دا اجر واسطے ذکر مدنوں میں کر ذاکر ہوئے تاجر نہ ہوئے ذاکر ہوئے خوشامد پسند نہ ہوئے ذاکر ہوئے پانی دی خدمت خوشامد نہ کرنا ود ہوئے کربلا والد ذکر تو ذکر سمجھ کے کرے آخرت دا آجر کر کے نیت نال کرے فرمایا ملائکہ شامل ہوتے ہیں ملائکہ کریا کر دین اس محفل دے اللہ دیا رام دا نازل ہونیا فرمایا اس محفل زبان والے دے اللہ گناہ معاف کر کیوں اتنا اجر بیان ہو لے تاکہ کربلا نہ بھولا کربلا والے دا ذکر نہ بھولا کربلا والے دی یاد نہ بھولا اس واسطے میرے محترم سامعین نعمت خداوندی ہے کل انشاءاللہ جملہ درساں جو کتنی بڑی نعمت اتنا اجر ہے نعمت کیسی ہے اللہ داری یہ بدلوں میں کربلا تو اس نعمت کی قدر کر اس نعمت کی حفاظت کر ہماری نسل تک امانت منتقل کر تاکہ اسا خائن نہ بنیے آمان آلیا نسل شکایت نہ کریں زندہ کوئی نہ آئی کربلا میرے استاد محترم ملک سے جبلا فرمینے انہیں مر گئی آئی علی دی دی جدا اٹھاوی رجب رو پہلا قدم گھر تو بائی ملک العلماء جبلا فرمینے انہیں آشور تو گھر نہیں اٹھاوی رجب زندہ کوئی نہ آئی کربلا جنابی آئی ہیں علی دی امیان دی بزرگ دا سیل خانہ دے اندے ہیں مدن ہر کئی نو پیارا ہوں دے جے کوئی لان دے پیارا کربلا دے مسافر ہوئی آ رہائی دے ساتھی تشریف فرمائے دے لوگ حج اور عمرہ واسطے گئے دے پچھو سی اٹھ یا نو دن دے قیام دے بعد میں کو نہ کہا رکھا نہ لکھے جدا حاجی چھوڑے دن میں مدینہ یہ دا سن دے لوگے مڑ مڑ کے روزے پیغمبر دی زیارت جنت البقیع دی دیوار نو ویکھ رہے کے لوگ گریا کردے ہیں نبیاں دا سلطان سارا آخری سلام جنت البقیع دی اوجڑیاں قبرا سارا چھیتی سلام اللہ جانے دل کی وقت مدینے آمن ہوئے یا کوئی نہ میں اتنا درانا تیری ایمانی محبت ہے یہ 1400 سال بعد تو مدینہ چھوڑے لیا رو پونے 28 رجب علی دیاں دیاں مرنی اس کربلا دا غریب جنہ محمد
یب نظر کا او فائز
Don't let go.
اللهم إن كان رزقنا